بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني فيه من المستغفرين، واجعلني فيه من عبادك الصالحين القانتين، واجعلني فيه من أوليائك المقربين برافاتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. دعا کا ترجمہ: اے اللہ، آج کے دن مجھے بخشش مانگنے والوں میں قرار دے. الہی آمین. آج کے دن مجھے اپنے نیکوکار عبادت گزاروں بندوں میں قرار دے، اور آج کے دن مجھے اپنے نزدیکی دوستوں میں قرار دے. الہی آمین. اپنی محبت سے اے سب سے زیادہ رحم کرنے والے. پانچویں روزے کا ثواب: رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ پانچویں دن جنت الماوا، یہ جنت کے درجہ ہے، میں ہزار شہر یعنی 1,000,000 تم کو عطا کرے گا، اور ہر شہر میں 70,000 گھر ہوں گے، اور ہر گھر میں 70,000 کھانے کے دسترخوان بچھے ہوں گے، سبحان اللہ، اور ہر دسترخوان پر 60,000 رنگ کی غذائیں ہوں گی، جن میں کوئی بھی ایک دوسرے کی مشابہ نہیں ہوگی، سبحان اللہ. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.